जाने मसाइल तो उलमा से पूछें, ये हुक्म मुबीन हमको रब से मिला है, चलो पूछ कैसे जिए जिंदगी को, चलो पूछ ले किस में रब की रज़ा है, रब की रज़ा है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे और मुहतरम इस्लामी भाइयों, दारुल इफ्ता अहले सुन्नत सिलसिले में मरहबा कहते हैं। हमारे साथ मरकज़ी दारुल इफ्ता अहले सुन्नत कंजुल ईमान मस्जिद में जो हमारा वाक़ है उसके मुफ्ती माजिद रज़ा मदनी साहब मौजूद हैं। इंशाअल्लाह इसी तरह मरकज़ी दारुल इफ्ता अहले सुन्नत सरदाराबाद से मुफ्ती इरफान साहब भी हमारे साथ तशरीफ़ फरमा होंगे। दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ज़ियाए दुरूद सलाम इस रिसाले के सफ़ा नंबर 8 पर हदीस पाक नकल फरमाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के रोज़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल के अर्श के सिवा कोई साया नहीं होगा। 3 शख्स अल्लाह अज़्ज़ा वजल के अर्श के साए में होंगे। अर्ज़ की गई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वो कौन लोग होंगे? इरशाद फरमाया, वो शख्स जो मेरे उम्मती की परेशानी दूर करे, मेरी सुन्नत को जिंदा करने वाला, मुझ पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ने वाला। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। पहली कॉल सिलसिले का हिस्सा बनाते हैं जी। सगियतार मोहम्मद अल्ताफ हुसैन अत्तारी। मुफ्ती साहब की बारगाह में मेरा ये सवाल है कि मेरे हाथ में प्लास्टर लगा हुआ है, हाथों में क्या मसा किया जाएगा या क्या किया जाए? जवाब इनायत फरमा दे। जी हुजूर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए, जब नमाज की अदायगी करनी है तो उसके लिए तहारत हासिल करने का हुक्म है, वज़ू करने का हुक्म है। अब वज़ू करने का जो हुक्म है, ऐसा शख्स जो आज़ाए वज़ू को धो सकता है, सर का मसा कर सकता है, उसके लिए तो यही हुक्म है कि वो आज़ाए वज़ू को धोएगा और सर का मसा करेगा, क्योंकि हमारी जो शरीयत मुतहरा है उसमें सहूलतें भी मौजूद हैं। यानी मुसलमान को कोई भी ऐसा काम नहीं दिया जाता जो वो कर न सकता हो। तो इसी तरह जब कोई शख्स वज़ू करना चाहता है, अब उसके हाथ पर जो है वो प्लास्टर वगैरह चढ़ा हुआ है, कोई चोट लग गई, हड्डी वगैरह टूट गई है, तो अब इसको इस बात की इजाज़त है कि जिन आज़ा को वो धो सकता है उनको धो ले। ठीक है। और प्लास्टर ज़ाहिर है उसको धोया नहीं जा सकेगा, गीला हाथ करके उसके ऊपर फेर ले। इसको मसा करना कहते हैं। तो ये इसका धोने के कायम मकाम भी हो जाएगा और इसका वज़ू मुकम्मल हो जाएगा और यूँ ये नमाज की अदायगी भी कर सकता है। अच्छा, ये जो नॉर्मली जो पट्टियाँ की जाती हैं अपने आम चोटों के अंदर, उसमें भी यही इजाज़त है, या जो प्लास्टर पट्टी ही को कहते हैं लेकिन वो हड्डी टूटती है तो बाकायदा बड़ी मजबूत बैंडेज की जाती है, उसमें ही हुक्म है? क्या इसमें फरमाएं? देखिए, जो नॉर्मल बैंडेज है यानी मामूली चोट ही लग गई, मिसाल के तौर पर बाजू के एक तरफ बिल्कुल मामूली चोट लगी है। मामूली चोट से मुराद है कि है तो चोट, ठीक है। अब उस पर दवा भी लगी है, बाजों का जो है वो टांके वगैरह भी लगते हैं, तो अब उसके ऊपर भी जो बैंडेज की हुई है उसका भी शरई तौर पर यही हुक्म है। एक तो वो जख्म की खास जगह होती है, फिर उस खास जगह के ऊपर तो जख्म है मगर पट्टी बांधने के लिए जो है वो उसकी पूरी गोलाई में पट्टी बांधी जाती है, तो उस पूरे की जो है वो इस एतबार से इजाज़त है कि उसके ऊपर आप मसा कर सकते हैं। ठीक है जी। एक और कॉल चलाइएगा। चंदे के पैसे खुले हों तो क्या उन्हें बंदे करवा सकते हैं? जी, चंदे के पैसे खुले हों तो उनको बंदे, यानी अगर वो 10-10, 5-5 रुपए हैं तो किसी को देकर एक बड़ा नोट ले लिया जाए, और इसका उलट भी फरमा दें कि बंदे हों तो उनको खुले करवा लेना अपनी किसी भी वजह से। ये ज़रूरत पड़ने पर ही करवाने चाहिए, क्योंकि हालात ऐसे हैं कि बाज़ औक़ात जैसे मिसाल के तौर पर इनके पास छोटे नोट मौजूद हैं और ये चाहते हैं कि मैं
कोई एक बड़ा नोट ले लूँ, चंदे के पैसे इन्होंने जमा किए हुए हैं, तो जब एक शख्स की ज़िम्मेदारी है चंदे के पैसे जमा करने की और वो किसी जगह पर खर्च भी होते हैं, कोई ख़ास ज़रूरत भी नहीं है, तो ये अमल करना ही नहीं चाहिए। सही। अब अगर ये अमल करेगा तो इसको बहुत एहतियात के साथ ये अमल करना होगा कि कहीं ऐसा ना हो कि ये पैसे दे और इसको सामने से जाली नोट वगैरह दे दिया जाए। और इसी तरह पैसे खुले देने के हवाले से है कि इनके पास पैसे मौजूद हैं, कोई लेने के लिए आया है, तो इस हवाले से भी यही हुक्म है। बहरहाल दोनों ही तरह इजाज़त तो है कि ऐसा कर सकता है, मगर बेहतर यह है कि जब ज़रूरत हो जब ही ऐसा किया जाए और फिर बहुत ज़्यादा एहतियात के साथ किया जाए। ठीक है। अच्छा, बाज़ दफ़ा हमने देखा है, आपने मुशाहिदा किया होगा कि मस्जिदों में जो जुम्मे के दिन चंदा होता है ना, तो बाद लोगों को कम पैसे देने होते हैं लेकिन नोट बड़ा होता है, तो वो डालते हैं और उसके बाद खुद ही उसमें से चुनते हैं। तो एक तो ये बताइए किस तरह वापस ले सकते हैं, और जो दे दिया हो गया, और फिर जो चंदा जमा कर रहे हैं उनको भी कोई एहतियात करनी है कि बस जो हाथ डाल रहा है उसको हाथ डालने दें, क्या करना चाहिए? उनको की जिम्मेदारी शरन आयद होती है? असल में होता ये है कि जब लोग मस्जिद में मौजूद हैं जी और जुम्मा के दिन चंदा हो रहा है या किसी भी दूसरे मौके पर चंदा हो रहा है, तो अब बाज़ औक़ात कोई शख्स 100 रुपये देना चाहता है, उसके पास 1000 रुपये का नोट है, तो वो 1000 रुपये रख कर बकिया पैसे वहाँ से उठा लेता है। और उमूमी तौर पर यह भी देखा गया कि ज़ाहिर जो चंदा जमा करने वाले हैं वो मस्जिद के अंदर मौजूद हैं, मस्जिद का चंदा जमा कर रहे होते हैं, तो किसी के तसव्वुर में भी ये बात नहीं होती कि सामने वाला कोई जो है वो खुद बुर्द करेगा या कोई धोखाधड़ी करेगा, पैसे कम रख के ज़्यादा पैसे उठा लेगा, ऐसा किसी के भी जहन में नहीं होता। और ये आम तौर पर हमारे यहाँ राइज है लोगों में कि ऐसे किया जाता है, तो ऐसा करने में शरई तौर पर कोई हर्ज नहीं है। ठीक है, जज़ाकल्लाह। पहला जो SMS हमें मौसूल हुआ वो ये है कि अगर कोई दुआ वाला सजदा कर रहा है तो क्या उसके आगे से भी गुजर सकते हैं? बाद लोग सजदे में दुआ मांग रहे होते हैं, तो उस सजदे का हुक्म भी इरशाद फरमाएं, और अगर कोई कर रहा है तो उसके आगे से गुजर सकते हैं, या नमाज वाला हुक्म है कि नहीं गुजर सकते? देखिए, सजदा करने की तो इजाज़त है कि कोई शख्स सजदे में जाए और सजदे में जाकर दुआ करे, इसकी तो शरई तौर पर इजाज़त है, मगर आगे से गुजरने के एतबार से इस सजदे का वो वाला हुक्म नहीं है कि इसके आगे से गुजरा नहीं जा सकता। वो नमाज की अदायगी के हवाले से है कि नमाजी के आगे से गुजरने की इजाज़त नहीं होती। अगर कोई शख्स वैसे ही सजदा कर रहा है, सजदा तिलावत कर रहा है या सजदा शुक्र कर रहा है या दुआ के लिए सजदा कर रहा है, तो इसके आगे से गुजरने के मुतल्लिक वो वाले अहकाम नहीं हैं। ठीक है। तो एक और SMS है कि दुरूद पाक यदि अगर कोई भी वजीफ़ा हो उसको अपनी उंगलियों पर काउंट कर सकते हैं, शुमार कर सकते हैं, और अगर शुमार कर सकते हैं तो क्या बावुज़ू होना ज़रूरी है कि बेवुज़ू भी जो है उंगलियों पर गिनती गिन ली जाए तो कोई हर्ज नहीं है? देखिए, वज़ाइफ वगैरह जो है उनके लिए वज़ू तो वैसे भी ज़रूरी नहीं है। ठीक है, तो बगैर वज़ू के पढ़ भी सकते हैं और अपनी उंगलियों के पोरों पर उसको शुमार भी किया जा सकता है, इसकी भी शरई तौर पर इजाज़त है। अब अगरचे वज़ू नहीं है तब भी उंगलियों के पोरों पर शुमार कर सकते हैं, कोई ममानत नहीं है। क्या कुरान पाक छूना होगा तो वज़ू ज़रूरी है? उसके लिए वज़ू ज़रूरी है, ये आपने इरशाद फरमाया। जी, मुफ्ती इरफान मदनी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं सरदाराबाद फैसलाबाद से, इनके लिए भी एक कॉल लेते हैं। जी, फैसलाबाद से बात कर रहे हैं, मोहम्मद हुसैन बोल रहा हूँ कि मैंने बोलना था, मेरे वालिद साहब वफात पा गए और मेरी मामा इद्दत में है, बताइए किन किन से पर्दा जायज़ है? जी हुजूर, फैसलाबाद से ही कॉल है और इद्दत के हवाले से मसला पूछा जा रहा है, इरशाद फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्होंने पूछा इद्दत के हवाले से कि हमारे वालिद साहब इंतकाल कर गए, तो वालदा का इद्दत में किन किन से पर्दा है। देखें, सबसे पहले तो ये बात याद रखें कि औरत के लिए अजनबी मर्द से अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम की अहादीस से, और अगर कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयात बय्यिनात देखें, उनको सामने रखें, तो पर्दा ये फ़र्ज़ की हैसियत रखता है। और औरत के लिए जो पर्दे के अहकाम कुरान और हदीस के अंदर मौजूद हैं, ये हर गैर महरम से हैं और हर हालत में हैं। मुराद ये है कि ऐसा नहीं है कि इद्दत के अहकाम जुदा हैं और इद्दत के अलावा के अहकाम जुदा हैं। हमारे यहाँ असल में अलमिया ये है कि आम तौर पे लोगों के जहन में ये बात बैठी हुई होती है कि इद्दत के अंदर तो पर्दा फर्ज है, लेकिन इद्दत के अलावा पर्दे की फर्जियत नहीं होती ये, और फिर इसके ऊपर एहतमाम भी किया जाता है। इद्दत के दौरान तो औरतें पर्दा करती हैं, लेकिन इद्दत के बाद फिर वही सूरत हाल शुरू हो जाती जो इससे पहले होती है। देखिए, इद्दत हो या इद्दत ना हो, बहरहाल गैर महारिम से जो इसके गैर महारिम होंगे
اجنبی مرد ہوں گے، ان سب کے ساتھ پردہ یہ ضروری ہے، فرض ہے، اور یہ کرنا ہی پڑے گا۔ ٹھیک جی، ایک اور کال چلائیے گا مفتی صاحب کے لیے۔ راجہ صابر بول رہا ہوں اسلام آباد سے۔ میرا سوال یہ ہے کہ یہ کوئی ایسا عمل بتا دیں جو سب سے زیادہ، مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو پسندیدہ عمل جو ہے وہ سب سے زیادہ عمل جو ہے وہ کون سا ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات کو سب سے زیادہ پسند ہے؟ جی، کون سا عمل ہے جو سب سے زیادہ رب تعالیٰ کو پسند ہے؟ ارشاد فرمائیے۔ دیکھیں، قرآن و حدیث کی روح سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو سب سے افضل عمل نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور آپ کی اطاعت و فرما برداری ہے، اور جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اس پر عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید فرقان حمید میں یہ ارشاد فرمایا، وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں تم وہ لے لیا کرو، اور جس بات سے منع کیا اس سے رک جایا کرو۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنی محبت کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت و فرما برداری کا حکم دیا کہ جو شخص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے، آپ کی تابعداری کرتا ہے، وہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالی سے محبت کرنے والا ہے، اور اس افضل عمل کی بدولت اللہ تبارک و تعالی اس کے جو نافرمانی پہلے کر چکا تھا، جو گناہ کیے تھے، اس کی بخشش و مغفرت بھی اس کو عطا فرماتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو مختلف اوقات کے اندر، مختلف مواقع میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جب استفسار کیا گیا تو آپ نے موقع کی مناسبت سے مختلف عملوں کو افضلیت عطا فرمائی۔ مثال کے طور پہ ایک شخص آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، مجھے کوئی افضل عمل بیان کریں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پسندیدہ عمل ہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نماز۔ اس نے تھوڑا رک کر پھر دوبارہ سوال کیا کہ اس کے بعد افضل عمل کیا ہے، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر نماز کا نام لیا، اور پھر جب تیسری مرتبہ اس نے سوال کیا کہ پھر اس کے بعد افضل عمل کیا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر تیسری مرتبہ نماز کا نام لیا، اور جب پھر چوتھی مرتبہ اس نے استفسار کیا تو آپ نے فرمایا راہ خدا عز و جل میں جہاد کرنا۔ اسی طرح کسی اور شخص نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے کہ افضل عمل اللہ کی بارگاہ میں کیا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا کہ سب اعمال میں افضل عمل یہ ہے کہ مسلمان کے دل کو خوش کیا جائے۔ سبحان اللہ۔ اور ایک تیسری روایت کے اندر فرمایا کہ دو مسلمان جو آپس میں لڑے ہوئے ہوں ان کے درمیان مصالحت کروا دینا، صلح کروا دینا، یہ افضل عمل ہے۔ پھر اسی طرح حج و عمرہ کو بھی ایک موقع کے اعتبار سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل عمل قرار دیا، پانی کو افضل قرار دیا۔ تو مختلف مواقع پر مختلف جو ہیں وہ افضل عمل بیان کیے گئے ہیں۔ جب ہم احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہ چیز ہمارے اوپر واضح ہوتی ہے۔ بہرحال ہمیں اگر پہلی بات کی طرف توجہ رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی تابعداری کرنی ہے، جو آپ نے فرمایا ہے ہم نے اس پر عمل کرنا ہے، تو انشاءاللہ العزیز ہم دنیا میں بھی کامیاب رہیں گے اور آخرت میں بھی کامیابیاں ہمارے مقدر کا حصہ بنیں گے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ بہت پیارے انداز میں آپ نے جواب عطا فرمایا۔ ایک حضور میسیج یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ عصر اور مغرب کی نماز کے دوران درمیانہ جو وقت ہے اس میں نہ کھانا ثواب کا کام ہے، کہ بھئی نہیں کھایا کریں، بالکل بھوکے رہیں، فاقہ کریں تو ثواب ملے گا، تو ایسا ہے کچھ؟ دیکھیں یہ درست بات نہیں ہے، لوگوں میں یہ بات معروف ہے، کھانے کے حوالے سے بھی معروف ہے اور پانی کے حوالے سے بھی معروف ہے کہ لوگ اس دوران عصر سے مغرب تک کھاتے نہیں ہیں اور پانی نہیں پیتے۔ بعض اوقات تو لوگ اس کو روزہ بھی کہتے ہیں اور بعض اوقات اس پر بہت زیادہ شدت کرتے ہیں کہ اس میں کھانا پینا
نہیں ہے، تو یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے کہ شریعت پر یہ اختراع ہے کہ وہ اس کو شرعی حکم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اس دوران نہ کھا سکتے ہیں نہ پی سکتے ہیں، حالانکہ شریعت کی طرف سے ایسا کوئی حکم موجود نہیں ہے۔ کوئی شخص اس دوران کھانا چاہے پینا چاہے وہ کھا سکتا ہے پی سکتا ہے، شرعی طور پر کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ہاں جو لوگ اس کو ضروری سمجھتے ہیں تو ایسا سمجھنے والے گناہ گار ہوں گے، کیونکہ ایسا شرعی طور پر کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا ایسی جگہ کہ جہاں لوگ یہ سمجھتے ہیں اور نہیں کھا رہے تو وہاں کھانا چاہیے قصدن، کہ تاکہ ان کا رد ہوا، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہ ایک شرعی مسئلہ ہے۔ ظاہر ہے اس طرح کا جو عمل ہے وہ بھی ایسا شخص ہی کر سکے گا جو دینی طور پر ان میں معروف ہو، ٹھیک ہے، وہی کر سکے گا۔ ورنہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی شخص نے ایسا عمل کیا، بے شک اس کا عمل تو جائز تھا، روا تھا، بعض اوقات لوگ پھر اس کو جو ہے وہ پریشان کرتے ہیں۔ بہرحال شرعی مسئلہ یہی ہے کہ کھانے کی اجازت ہے، جو لوگ ایسا کرتے ہیں سمجھتے ہیں ان کو پھر شرعی مسئلہ سمجھانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ ایک مزید قول مفتی عرفان صاحب کے لیے شامل کرتے ہیں۔ جی مفتی صاحب کی بارگاہ میں سوال ہے کہ کسی کا انتقال ہو جاتا ہے تو کہتے ہیں 2 پارے جو ہے محروم کو سنایا جائے نا ضروری ہے 2.5 پارا، تو لہٰذا مفتی صاحب رہنمائی فرمائے۔ جی حضور، کیا ایسا ضروری ہے کہ اس کو پارے سنائے جائیں 2.5 پارے؟ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت نہ صرف زندوں کے لیے مفید ہے بلکہ مردوں کے لیے بھی مفید بلکہ مفید تر ہے، اور ان کے پاس بیٹھ کر قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کرنا جائز ہے۔ البتہ فقہاء کرام یہ شرط ساتھ لگاتے ہیں کہ قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت جب ان کے پاس کی جائے تو مردے کا میت کا تمام جسم کپڑے کے ساتھ چھپا دیا جائے، یعنی چھپا ہوا ہے تو اس کی شرعاً بغیر کسی کراہت کے اجازت ہے، اور اگر یہ چھپا ہوا نہ ہو تب بھی جائز تو ہے لیکن اس کو مکروہ تنزیہی قرار دیا گیا ہے۔ اور البتہ اس کے قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کے علاوہ ذکر اذکار تسبیحات جو ہوتی ہیں ان کے لیے کوئی قدغن نہیں ہے کہ جسم چھپایا گیا ہو یا نہ چھپایا گیا ہو، ذکر اذکار کر سکتے ہیں، تسبیحات کر سکتے ہیں، اور اسی طرح کوئی نعشی پڑھنا چاہیں تب بھی اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ جی حضور، تو انہوں نے سوال میں یہ سوال بھی کیا تھا کہ یہ معروف ہے لوگوں میں کہ جب مردہ موجود ہے، میت گھر میں موجود ہے، تو اس کو 2 یا 2.5 سپارے مردے کو سنانا ضروری ہے۔ یہ سوال کے اندر یہ بات بھی ایک تھی کہ دیکھیں اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ مردہ سنتا ہے، اس میں تو کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ اس کے پاس جو بھی اعمال ہو رہے ہوتے ہیں وہ سب دیکھتا ہے سنتا ہے، مگر یہ بھی اسی طرح کی ایک بات ہے جیسے کہ اس سے پہلے سوال کے جواب میں نے کہی کہ اب لوگ یہ اگر اس کو واجب یہ فرض سمجھتے ہیں کہ یہ کرنا ضروری ہے، اگر نہیں کریں گے تو وہ گھر والوں کو برا بھلا کہیں گے، جو میت کے دیگر رشتہ دار ہیں ان کو برا بھلا کہیں گے کہ بھائی یہ عمل تو بہت ضروری تھا، یہ آپ نے کیوں نہیں کیا، تو یہ پھر وہی بات ہے کہ یہ شریعت پر افتراء ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت جیسا مفتی صاحب نے فرمایا اس طرح سے تلاوت کی جائے، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے میت کو اچھی طرح سے ڈھانپ کر اس کے پاس قرآن کی تلاوت کی جائے، 2 سپارے پڑھے جائیں، چاہے 2 قرآن مجید فرقان حمید پڑھ لیے جائیں۔ اب اگر بالفرض نہیں پڑھا جاتا، عمومی طور پر ایسے موقع پر کلمہ طیبہ کا ورد کیا جاتا ہے، اگر قرآن مجید کسی جگہ پر نہیں پڑھا گیا تو اب جو ایسے لوگ ہیں جن کے ذہنوں میں یہ بات رچی بسی ہے کہ یہ بات ضروری ہے کہ میت کو 2.5 پارے سنانے ہیں، تو یہ طریقہ کار بالکل غلط ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ضرور ایک وقت میں کتنے وظائف کیے جا سکتے ہیں؟ یعنی کوئی اس کی تعداد ہے کہ اتنے کرنے سے زائد نہیں کر سکتے، یا جتنی ہمت ہو؟ کیا اس میں شریعت کیا فرماتی ہے؟ دیکھیں میت کے لیے یا اس کے پاس بیٹھ کر جتنا پڑھ سکیں پڑھیں، یا اگر تو وظائف سے آپ کی مراد یہ ہے کہ ہم مختلف جو وظائف کرتے ہیں اپنے کاروبار کے لیے، مصائب و آلام کے لیے، پریشانوں کے لیے، تو ایک وقت میں کتنے کرنے چاہیے؟ دیکھیں جو مستند عامل ہوتے ہیں جیسے ہمارے یہاں تعویذات عطاریہ ہیں، تو اس جو شعبہ ہے ان سے رابطہ کر لینا چاہیے کہ انسان جتنے کر سکتا ہے
وہ اپنی حسب حیثیت اپنی طاقت کے اعتبار سے وہ وظائف کرے. ذکر تو جتنا مرضی اللہ تبارک و تعالیٰ کا کیا جائے تو یہ کم ہے. اب سارا دن ایک شخص قرآن کی تلاوت کرے تو اس میں کیا حرج ہے؟ کوئی حرج نہیں. اسی طرح ساری رات اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرتا ہے اس میں بھی کوئی حرج نہیں. لیکن عبادت اتنی ہو کہ اس سے تنگ نہ آ جائے, کہیں دل کے اندر پھر وہ تنگی پیدا نہ ہونا شروع ہو جائے. اتنی کرے کہ محبت سے کرے, اور وظائف بھی اگر کسی مستند شخص سے معلومات کر کے ہمارے تعویذات عطاریہ کے بستے پر آ کر اگر وہ لے لیں گے تو انشاءاللہ کام بھی ہوں گے, اور اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اس پہ عمل کرنے سے انشاءاللہ کام ہو جائیں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اور روزمرہ کے معمولات سے متعلق اگر وظائف کرنا چاہیں, کاروبار میں برکت اور دیگر نیک اعمال پر استقامت کے لیے, اس طرح کے بہت سارے وظائف جو کہ ایک انسان کو کرنے چاہیے, اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا عطا کردہ شجرہ قادریہ رضویہ عطاریہ, کہ جو کہ امیر اہل سنت کے مریدین اور طالبین کو اس کی اجازت ہے, اور آپ نے سب کو اجازت عطا فرمائی ہے کہ جو اس میں وظائف لکھے ہیں ان کو کسی اچھے قاری سے سیکھ کر اس کو سنا کر اور یہ اپنی کروا کر کنفرمیشن کہ میں صحیح درست الفاظ کو صحیح طریقے سے ادا کر رہا ہوں, تو اب اس کو آپ اپنی جتنے بھی آپ کر سکتے ہیں روزمرہ کے معمولات کے اعتبار سے کرنا چاہیں تو اس کو شامل کر سکتے ہیں. ایک اور کال چلاتے ہیں مفتی ماجد صاحب کے لیے. جی دارالفتہ اہل سنت میں مفتی صاحب سے سوال یہ ہے کہ ہماری اسٹیل کی دکان ہے اور اس میں کافی کام کرتے ہیں, اور جن کی پیمنٹ طے وغیرہ ہوتی ہے لیکن ہر مہینے حساب ان کا نہیں ہوتا, بلکہ ایک سال میں 6 ماہ میں ایک مرتبہ ان کا حساب ہوتا ہے جب وہ اپنے گاؤں پر جاتے ہیں اور اپنی رقم لے کر چلے جاتے ہیں. تو کیا ان کی ہر ماہ کی وہ رقم جو ہمارے پاس رہتی ہے, بھلے ہم بعد میں دیتے ہیں لیکن ہمارے پاس رہتی ہے, ہمارے کاروبار میں لگ جاتی ہے, تو کیا ہمارے لیے شرعی حکم کیا ہے؟ کیا ہم ان کی پیمنٹ ہر مہینے دے دیں یا جمع کر کے الگ سے نکال کے رکھیں؟ جب ان کا حساب ہوتا ہے اس وقت میں اگر دیتے ہیں تو چل جائے گا؟ رہنمائی فرمائیے, جزاک اللہ خیرہ. آمین آمین. جی حضور. ماشاء اللہ ان کا ذہن ہے, جی جی, اور معاشرہ اس کے جو ہے وہ الٹ ہے. جا رہا ہے. ہاں, معاشرہ یہ چاہتا ہے, جو ٹھیکیدار ہے, جو آفیسر ہے, وہ یہ چاہتا ہے کہ مزدور کی تنخواہ کو روک کے رکھا جائے اور اس سے جتنا نفع اٹھایا جا سکتا ہے وہ اٹھا لیا جائے, اور مزدور کی تنخواہ اس کو وقت پر عمومی طور پر نہیں دی جاتی. بہت زیادہ مقامات بڑے بڑے اداروں کے اندر جو مزدور طبقہ ہے وہ بیچارہ بہت زیادہ پریشان رہتا ہے اس بنا پر کہ اس کو وقت پر تنخواہ نہیں دی جاتی. تو ان کا ماشاءاللہ عزوجل مدنی ذہن ہے کہ اگرچہ جو یہ کر رہے ہیں وہ غلط نہیں ہے, مگر اس کے باوجود انہوں نے سوال کیا ہے. وہ غلط کس اعتبار سے نہیں ہے کہ بعض جگہوں پر ایسا بھی ہوتا ہے کہ مزدور 6 مہینے بعد, 3 مہینے بعد, سال کے بعد گھر جاتے ہیں, اور ان کا خیال یہ ہوتا ہے, ان کا ذہن یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو سیلری ہے وہ ہم ٹھیکیدار سے یا جو بھی ہمارا مالک ہے ہم اس سے وصول نہ کریں, ایک ساتھ ہی لے لیں, کہیں پیسے خرچ نہ ہو جائیں. ٹھیک ہے. تو وہ اپنی سیلری وصول ہی نہیں کرتے, اور ان کا سیلری نہ لینا مالک کی وجہ سے نہیں ہے کہ مالک ان کو نہیں دے رہا, وہ اپنی مرضی سے اپنی سیلری مالک کے پاس چھوڑ رہے ہیں, اس سے لے نہیں رہے. ٹھیک ہے. تو اس میں تو شرعی طور پر کوئی قباحت نہیں ہے. پھر انہوں نے کہا کہ ان کی رقم ہمارے پاس موجود ہوتی ہے, ہم اس رقم کو دوبارہ کاروبار میں لگاتے ہیں, اس سے ہم نفع حاصل کرتے ہیں, تو وہ جو نفع ہے وہ بھی ان کے لیے حلال ہے, کیونکہ وہ ان کی اپنی ہی رقم کا نفع ہے. انہوں نے ابھی مزدور کو رقم وہ دی نہیں ہے, اس کے قبضے میں نہیں دی ہے. تو وہ تو ایسی صورت ہو کہ اگر کسی کی رقم ہو وہ آپ کے پاس رکھی ہوئی ہے, وہ آپ نے کاروبار میں لگائی ہے, تو اس کے پھر احکام الگ ہوں گے کہ اس کے نفع کی کیا صورت ہوگی, کہ نفع جو ہے وہ ظاہر ہے اسی کو دیا جائے گا. بعض صورتوں میں صدقہ کرنے کا بھی حکم ہوتا ہے, مگر یہاں وہ والی صورت نہیں ہے. یہاں مزدور نے اپنی سیلری لی نہیں ہے, وہ سیلری جو ہے وہ انہی کے پاس موجود ہے. تو اس صورت میں وہ پیسے اگر کاروبار میں لگ رہے ہیں تو ان پیسوں کا جو پیسے بھی انہی کے ہیں, پیسوں کا جو بھی نفع ہے وہ نفع بھی انہی کا ہے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ اگر ہم ان کی رقم الگ سے نکال کر رکھ لیں
और फिर 6 महीने के बाद इनको दे दें, यानी हर महीने की सैलरी निकाल कर रखते रहें और फिर 6 महीने के बाद इनको दे दें। ऐसा करने की तो शरई तौर पे इजाज़त है कि ये रखते रहें, 6 महीने बाद उनको दे दें। मगर अगर ये नहीं भी रखेंगे और अपने काम में उसको इस्तेमाल करते रहेंगे, वो तो उस वक्त तक जब तक सैलरी मजदूर को दी नहीं है तो ये इन्हीं की मिल्कियत है, इन्हीं का नफ़ा है, इन्हीं के पैसे हैं, तो अपने पास भी रख सकते हैं। इसमें भी शरई तौर पर कोई कबाहत नहीं है। हाँ, अगर ये जहन में है कि 6 महीने के बाद सैलरी पे करनी है, कहीं ऐसा ना हो कि उस वक्त रकम हमारे पास मौजूद ना हो, तो उसके लिए फिर ये किया जा सकता है कि करंट अकाउंट वगैरह खुलवा कर उसमें मजदूरों की सैलरी रख दी जाए। जब वो 6 माह के बाद जाने लगे तो उनको रकम निकाल कर दे दी जाए। ठीक है, जज़ाकल्लाह। मुफ्ती इरफान साहब के लिए कॉल चलाइएगा। कि अगर बंदा जा रहा है तो मस्जिद में जाता है, जमात आगे खड़ी हुई भी है, जमात सुबह की भी खड़ी हुई है, तो अब बंदे ने सुनते पढ़नी है, वो क्या सुनते छोड़ के पहले फर्ज अदा कर लेगा या पहले सुनते पढ़ेगा तो फिर फर्ज अदा करेगा? इसी तरह भी जोर में भी है, फर्ज मस्जिद में जाता है तो आगे इमाम साहब जमात करा रहे हैं, मैं क्या करूंगा, जाके जमात के साथ शामिल हो जाऊंगा या पहले सुनते पढ़ लूँ, या फिर जब अगर मैं इमाम के साथ नमाज पढ़ लेता हूँ तो उसके बाद सुनते पढ़ सकता हूँ? जी हुजूर, क्या हुक्म है? जमात खड़ी हो जाए तो सुन्नतें पढ़ेगा या नहीं? नमाजी ऐसे वक्त में मस्जिद में आया कि जमात खड़ी हो चुकी है और इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं और ये है भी नमाज फजर, तो चूंकि अहादीस के अंदर नमाज फजर की जो सुन्नतें हैं इसकी ताकीद बहुत ज़्यादा है, तो फ़ुक़हा इस्लाम ये फरमाते हैं कि नमाज फजर के लिए जब कोई शख्स आए और जमात कायम है और इसे यकीन है कि मैं अगर 2 सुन्नतें अदा कर लूँ तो तब भी मुझे जमात मिल जाएगी, अगरचे मैं तशहुद में ही मिल सकूँ, तो इसे चाहिए कि वो 2 रकत नमाज सुन्नत अदा करे, ये सुन्नतें मुअक्कदा हैं, और फिर उसके बाद जमात में शामिल हो जाए। ठीक है। और अगर इसे ये यकीन हो कि अगर मैंने 2 रकत नमाज सुन्नत शुरू कर दी तो इधर जमात मेरी फौत हो जाएगी, तो चूंकि जमात वाजिब है तो इस जमात के लिए फिर वो 2 रकत नमाज सुन्नत को तर्क कर दे और जमात में शामिल हो जाए। फिर इसके बाद सूरज निकलने के 20 मिनट बाद ये 2 सुन्नतें पढ़ सकता है। सुन्नत फजर के अलावा कोई भी नमाज हो, जैसे इन्होंने जोहर की बात की है कि हम नमाज जोहर के लिए आए और जमात कायम हो गई, तो क्या इससे पहले जमात से पहले जो 4 सुन्नत होती हैं जो मुअक्कदा हैं, क्या उनके पढ़ने के लिए भी इसी तरह हम कर सकते हैं? तो शरीयत ने यहाँ इजाज़त नहीं दी, सिर्फ 2 रकत नमाज सुन्नत फजर के अंदर इस तरह पढ़ सकते हैं, और किसी भी नमाज के अंदर जमात कायम हो जाए तो फिर सुन्नतें पढ़ने की इजाज़त नहीं, फौरी तौर पर जमात में शामिल हो जाना चाहिए। ठीक है जी। एक और सवाल मैं मुफ्ती इरफान साहब से ही करता हूँ। सवाल ये है कि जब हाफिज साहिबान बुलंद आवाज़ से कुरान पाक पढ़ते हैं, जैसे कि शबीना वगैरह के अंदर होता है, तो क्या सुनने वालों पर, जो भी मौजूदीन है, सब पर सुनना लाजिम हो जाता है या नहीं हो जाता? देखें, शबीना पढ़ना तो एक जायज़ अमल है, इसमें कुरान मजीद फुरकान हमीद पूरा पढ़ा जाता है। अलबत्ता जो लोग सुनने के लिए बैठे हैं, जो लोग आ गए हैं बैठने के लिए बैठ गए हैं, तो उन सब पर वाजिब है कि जब कुरान पढ़ा जा रहा हो तो उसे गौर से सुने, उसका इस्तेमाल करें। और शबीने के लिए अलबत्ता ये एहतियात बहुत ज़रूरी है कि बाहर का माइक इस्तेमाल न करें, क्योंकि बाज़ मसाइल दारुल इफ्ता अहले सुन्नत में आते हैं कि मस्जिद का ऊपर का जो स्पीकर बाहर चलता है वो खोल लेते हैं, फिर उस पर जो है वो शबीना शुरू कर देते हैं, सारी रात जो है वो तिलावत होती रहती है, कुरान पढ़ा जाता है। और घरों के अंदर हालत ये होती है कि बाज़ घरों में मरीज़ हैं, बाज़ घरों में लोग सो रहे हैं, बाज़ घरों में बच्चे हैं, अब वो नींद में है, उनकी नींद में खलल पड़ता है, तो इस तरह शरीयत ने इजाज़त नहीं दी पढ़ने की। अलबत्ता मस्जिद के अंदर जितने लोग बैठे हैं उनको सुनाएं, उनकी तादाद के मुताबिक। अगर माइक की ज़रूरत नहीं है तो उसके बगैर ही पढ़ा जाए, और अगर लोग ज़्यादा हैं और बहुत ज़्यादा ज़ोर से बोलना पड़ेगा कि आवाज़ फटेगी, गला फटेगा और ज़ोर लगाना पड़ेगा, तो ऐसी सूरत में जो मस्जिद का अंदर का माइक होता है वो इस्तेमाल किया जा सकता है और उसमें पढ़ा जाए, और जो लोग बैठे हैं वो गौर से सुन
سنیں ساتھ ساتھ نہ پڑھیں اور وہاں شور بھی نہ کریں کیونکہ یہاں قرآن سننا واجب ہے۔ ٹھیک ہے جی، جزاک اللہ۔ سوال میرا یہ ہے کہ ڈیجیٹل قرآن پاک سے قرآن پاک پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ اگر پڑھ سکتے ہیں تو مہربانی کر کے اس کا جواب دیں۔ جی حضور، ڈیجیٹل قرآن پڑھنے کا طریقہ یا ڈیجیٹل فارمیٹ میں جو قرآن پاک موجود ہوتا ہے اس کی تلاوت کا انداز کیا ہے، ارشاد فرمائیے۔ جی ثاقب بھائی، انہوں نے جو ڈیجیٹل قرآن پاک کے بارے میں پوچھا ہے تو مارکیٹ کے اندر ڈیجیٹل بہت سارے قرآن پاک مل جاتے ہیں، کئی طرح کے ہیں۔ بعض کے اندر یوں صورت ہوتی ہے کہ قرآن پاک جیسے اوراق والا ہے اسی طرح کا قرآن پاک ہوتا ہے، اور ایک پینسل یا قلم ان کے ہاتھ میں دے دی جاتی ہے، وہ جب الفاظ پر یعنی آیات کے اوپر ہلکا سا ٹچ کرتے ہیں تو پھر آواز آنا شروع ہو جاتی ہے، وہ قلم سے آواز آتی ہے، ایک قاری صاحب پڑھ رہے ہوتے ہیں اور پھر لوگ اس کو سن سکتے ہیں۔ ایک تو یہ طریقہ صرف سننے کا ہوتا ہے۔ ہاں، اگر قرآن پاک کو پڑھنے کے لیے بھی ہم سامنے رکھیں تو چونکہ اس کے اوراق ہیں، ایسا نہیں ہے کہ وہ سارا کا سارا آڈیو موجود ہے، بلکہ اوراق بدلے جا سکتے ہیں اور ان کو پڑھا جا سکتا ہے اوپر، جس طرح عام قرآن پاک پڑھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس ڈیجیٹل قرآن پاک کو اس طرح پڑھا جا سکتا ہے، اوپر سے دیکھ کے پڑھے، اور اگر صرف آواز سننی ہے یعنی پڑھنا نہیں آتا تو اب ایسی صورت کے اندر ہلکا سا اگر آیت پر ٹچ کریں گے تو پھر آواز آئے گی، تو آواز سنیں گے تو انشاءاللہ اس کو سننے کا ثواب ملے گا۔ اور بہت سارے اس طرح کے اور بھی ڈیجیٹل قرآن پاک ہیں، اگر خاص کوئی صورت بتائی جائے تو اس کا جواب دینا پھر ممکن ہو سکے گا۔ ٹھیک ہے، اور ڈیجیٹل فارمیٹ میں بہت سارے قرآن پاک جو ہیں وہ انٹرنیٹ پر مل جاتے ہیں، لیکن بعض ایسے بھی نسخے دیکھے گئے کہ جن میں کچھ اخلاط ملی ہیں، کیونکہ لوگ ٹائپ کرتے ہیں اور اس کو جو نا ڈیجیٹل فارمیٹ میں ڈال دیتے ہیں۔ الحمدللہ عز وجل دعوت اسلامی کے شعبے آئی ٹی جو ہماری مجلس ہے، اس نے بھی مختلف انداز سے ڈیجیٹل قرآن پاک الحمدللہ اس کی سافٹ ویئر تیار کی ہے۔ القرآن کے نام سے ایک سافٹ ویئر ہے، اور المدینہ لائبریری جو ہے ہماری الحمدللہ اس میں بھی قرآن پاک موجود ہے، اور تفسیر صراط الجنان اس کی جو موبائل اپلیکیشن ہے اس میں بھی قرآن پاک موجود ہے، اور بہت اچھے الحمدللہ اس کو خطاطی کے اندر جو بھی ایک جائز طریقہ ہے اس کے مطابق اور اغلاط سے پاک، اور بہت مرتبہ الحمدللہ اس کی پروف ریڈنگ کی گئی، بہت سے طریقے سے اس کو دیکھا گیا، اور اس کے بعد الحمدللہ اس کو شائع کیا گیا۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو کچھ سنا اس کو یاد رکھنے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دیگر لوگوں کو بھی ہمارا سلسلہ دیکھنے کی ترغیب دلائیے، بالخصوص جو دعوت اسلامی کی مجلس آئی ٹی کی اپلیکیشن ہے دارالافتاء اہل سنت، اگر اس کو اپنے پاس انسٹال کر لیں گے اور اس میں رجسٹرڈ بھی ہو جائیں گے اس کے ذریعے، تو آپ کا نمبر ہمارے پاس آ جائے گا انشاءاللہ، تو آپ کو وقتاً فوقتاً اپڈیٹس بھی ملتی رہیں گی، مختلف فتاوی بھی ملیں گے، اور اس طرح کے مسائل بھی سیکھنے کا موقع ملتا رہے گا۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نہ جانے مسائل تو علماء سے پوچھیں، یہ حکم مبین ہم کو رب سے ملا ہے، چلو پوچھ کیسے جیے زندگی کو، چلو پوچھ لے کس میں رب کی رضا ہے، رب کی